بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں بریڈ کرمز آملیٹ. یہ بہت ہی ایزی اور سمپل سی ریسیپی ہے. اس کے لیے میں نے لیا ہے بریڈ کرمز. یہ بریڈ کے سائڈس جو نکل جاتے ہیں اس کو میں نے گرائنڈر جار میں ڈال کے بریڈ کرمز بنا لیا ہے. اور یہ تھوڑی سی کوتمیر, ایک ہری مرچ اور چھوٹی سی پیاز, ان دونوں کو اچھی طرح سے چاپ کر لیا ہے میں نے. دو انڈے, چلیے ہم اسے مکس کرتے ہیں. اس میں پیاز شامل کریں گے, یہ ہری مرچ, اور بریڈ کرمز, یہ دو چھوٹے چمچ بریڈ کرمز ہیں. اس میں ہم شامل کریں گے ایک آدھا چھوٹا چمچ مرچی پاؤڈر, آدھا چھوٹا چمچ نمک, اور چمچہ ادرک لہسن کا پیسٹ. تھوڑی سی ہلدی دو پنچ, اور پاؤ چمچہ گرم مسالہ, اور چمچا کالی مرچ پاؤڈر. اب اس میں ہم شامل کریں گے کوتمیر, ہرا دھنیا, اسے اچھی طرح سے مکس کر لیں گے. اب ادھر ہم پین کو گرم کریں گے. پین اچھی طرح سے گرم ہونے کے بعد اس میں ہم دو چمچے تیل ڈال لیں گے, اور تیل اچھی طرح گرم ہونے کے بعد ہم فلیم کو بالکل لو کر دیں گے. اس میں ہم یہ آملیٹ ڈال لیں گے, اور اس کو ہم اچھی طرح سے اسپریڈ کر لیں گے, اور اسے ہم لو فلیم پہ کم سے کم دو منٹ ہمیں اسی طرح فرائی کرنا ہے, اور ایک اچھا کلر آنے تک اسے فرائی کریں گے. اب دو منٹ ہو چکے ہیں, اسے ہم پلٹا لیتے ہیں. دیکھیے ایک اچھا سا کلر آ گیا ہے ہمارے آملیٹ کا, بہت اچھی طرح سے تلے گیا ہے یہ. اب پیچھے بھی ہم اسی طرح تلیں گے بالکل لو فلیم پہ. ہم تھوڑا سا